बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दुरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात पर। नाज़रीन, बहुत अरसे के बाद मैं दोबारा से आपके लिए लाया हूँ कि आपका हफ़्ता कैसा रहेगा। तो अब आप मेरे YouTube चैनल पर ये वीडियोस देख सकेंगे अपने सितारे के बारे में। हम दोस्तों से ये दरख्वास्त भी करता हूँ कि आप लोग सब मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। तो शुरू करते हैं पहले बुर्ज से, बुर्ज हमल। नाजरीन, बुर्ज हमल वालों के लिए बड़ा बेहतरीन वक्त है, इसलिए मंगनी शादी ब्याह के पैगामात के लिए और मंगनी शादी के लिए 11 अप्रैल तक बड़ा बेहतरीन टाइम है कि वो मंगनी शादी का पैगाम भेजें या मंगनी शादी अपनी करें। अप्रैल तक वो लोग भी फ़ायदा उठा सकते हैं जो स्टॉक मार्केट का हिस्सा हैं, स्टॉक मार्केट में बिजनेस कर रहे हैं या ऑनलाइन अपना कोई भी कारोबार कर रहे हैं, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा बेहतरीन वक्त है। और सेहत के हवाले से आपको मसाइल हो सकते हैं बुर्ज हमल वालों के लिए, और बुर्ज हमल के लिए जो ख़वातीन हैं उनकी सेहत ख़ुसूसी तौर पर मुतासिर होने के इम्कानात हैं। जो हामला ख़वातीन हैं, हसूल मुमकिन होगा आपके लिए 21 अप्रैल तक। जो लोग कर्जा हासिल करना चाहते हैं उनके लिए 21 अप्रैल तक बड़ा बेहतरीन वक्त है। सौर बुर्ज सौर वालों के लिए ये वक्त बड़ा बेहतरीन है। वो लोग जो अपना किसी की भी किस्म का कारोबार कर रहे हैं, मुलाजमत के लिए आप इस वक्त अप्लाई कर सकते हैं। ताहम जो मुलाजमत पेशा अफराद हैं वो इस वक्त थोड़ा सा डिप्रेशन का शिकार रहेंगे, परेशानियों का शिकार रहेंगे। तो उनको मैं मशवरा यही दूंगा कि आप ख़ुद से अभी जॉब ना छोड़ें, तो इंशाल्लाह हालात बेहतर भी आ जाएंगे। मुआहदे हरगिज़ ना करें और कोई भी नया चेक हरगिज़ ना साइन करें। ये 21 अप्रैल तक आप ना नए मुआहदे करें और ना कोई नया चेक साइन करें। और गाड़ी की तब्दीली मुमकिन है और इंशाल्लाह घरेलू सुकून भी नसीब होगा। और वो लोग जो गैर शादीशुदा हैं वो 21 अप्रैल तक शादी का पैगाम भेजें, तो उसमें इंशाल्लाह कामयाबी है। नाई बुर्ज जोज़ा, बुर्ज जोज़ा वाले वो अफराद जो सोशल मीडिया से जिनका ताल्लुक़ है उनको भी अरूज रहेगा। ताहम अपनी तहरीर और तकरीर में एहतियात बरतें, यानी कि अल्फाजों का दुरुस्त इस्तेमाल करें, वरना आप किसी ज़ेर आताब आ सकते हैं। और वो समाजी कारकुन जो लोग बुर्जोज़ा वाले जो समाजी कारकुन हैं उनके लिए भी बड़ा बेहतरीन वक्त है। अपने मुल्क फ़िलहाल आप नहीं जा सकते, बे औलाद अफराद के लिए खुशखबरी हो सकती है और मुलाजमत के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। बुर्ज सरतान, बुर्ज सरतान वाले वो अफराद जो तालीमी मामलात से जिनका वास्ता है, यानी कि या टीचर हैं या स्टूडेंट हैं, तो उनके दोनों के मामलात ही ज़ेर इल्तवा रहेंगे। वो अफराद जो दर्स व तदरीस से वाबस्ता हैं उनके लिए मुश्किलात होंगी। रिश्तेदारों के साथ भी ताल्लुकात कशीदा रहेंगे। स्टॉक मार्केट के लिए बुर्ज कैंसर वालों के लिए इस वक्त बेहतरीन वक्त नहीं है, तो लिहाजा स्टॉक मार्केट में आप सरमायाकारी हरगिज़ ना करें। 22 अप्रैल तक मंगनी शादी का पैगाम भेजें। 22 अप्रैल तक विरासती तकसीम मुमकिन है और 30 अप्रैल के बाद मुलाजमत पेशा अफराद को तरक्की मिलने के इम्कानात हैं। बुर्ज असद, बुर्ज असद वाले वो अफराद जो अदाकार हैं, सोशल मीडिया पर काम कर रहे हैं या किसी भी किस्म के आर्टिस्ट हैं। आर्टिस्टों की बहुत से इकसाम हैं, मेकअप आर्टिस्ट भी आर्टिस्ट गिने जाते हैं, पेंटर भी आर्टिस्ट गिने जाते हैं, और वो जो एक्टिंग करते हैं वो तो बाकायदा ही एक्टर गिने जाते हैं, आर्टिस्ट गिने जाते हैं। तो आपका अगर ताल्लुक़ किसी भी आर्ट के शोबे से है तो उसमें आपको इस वक्त तरक्की मिलने के इम्कानात हैं, आपकी शोहरत में भी इजाफा होने के इम्कानात हैं। 21 सफ़रों से आपका वास्ता पड़ता रहेगा। तहरीरी मुआहदा आप हरगिज़ न करें, कोई भी चेक भी आप हरगिज़ साइन ना करें। गाड़ी का ख़रीदना भी बेहतर रहेगा और प्रॉपर्टी का ख़रीदना भी बेहतर रहेगा। ताहम बच्चों के हवाले से आपको मसाइल पेश आने के इम्कानात हैं। अपने बच्चों का सदका याद से दीजिए। बुर्ज सुमला विरगो, बुर्ज सुमला वाले अफराद का रूहानियत से वास्ता पड़ता रहेगा और रूहानी सलाहियतें इनके अंदर बेदार होंगी, और वैसे भी इनके अंदर सलाहियतों में अब इजाफा होगा। सलाहियतों में तो निखार आएगा, लेकिन सलाहियतों में निखार के साथ आपके इज़्ज़त और वक़ार में भी इजाफा होगा, और कारोबार को वुसअत देने के लिए बड़ा बेहतरीन वक्त है। उससे भी आपके ताल्लुकात कशीदा रहने के इम्कानात हैं और रिश्तेदारों से भी ताल्लुकात कशीदा रहने के इम्कानात हैं, और अज़वाजी ताल्लुकात में भी बिगाड़ आने के इम्कानात हैं। तो लिहाजा अपने माशरती मामलात पर आपको
مشکلات کا شکار رہیں گے اور مشکلات پیش آئیں گی، تو لہٰذا آپ گفتگو میں بڑا ہی احتیاط کیجئے، اور اگر کسی کی کوئی بات آپ کو بری بھی لگتی ہے تو اس پر فی الحال آپ صبر کریں، اور وہ افراد جو ٹیکنیکل شعبوں سے وابستہ ہیں ان کے لیے ترقی کے امکانات ہیں اور ان کے لیے راستے کھلیں گے۔ برج میزان والے وہ افراد جن کا تعلق سٹاک مارکیٹ سے ہے یا وہ کسی بھی قسم کی پراپرٹی کا کام کرتے ہیں، تو ان کے لیے 20 اپریل تک کا بڑا انتہائی احتیاط والا وقت ہے کہ وہ 20 اپریل تک ہر قدم پھونک پھونک کر رکھیں، اور ہر کسی نہ کسی دوست سے کوئی صلاح مشورہ ضرور کر لیں۔ تو میرا علم یہی کہتا ہے کہ 20 اپریل تک پراپرٹی کا خریدنا ان کے لیے فائدہ مند نہیں ہوگا، اور سٹاک مارکیٹ میں بھی پیسہ لگانا ان کے لیے فائدہ مند نہیں ہوگا۔ اگر آپ نے کسی سے کوئی رقم وصول کرنی ہے، قرض دی ہوئی ہے، تو اس کے لیے بہترین وقت ہے، امکان ہے، یہ ہے کہ آپ کو آپ کی دی ہوئی قرض والی رقم ملنے کے امکانات ہیں۔ دوسری، آپ کو 20 اپریل تک ہی آپ کو شادی اور منگنی کے تہ پانے کے بھی امکانات موجود ہیں بھی ممکن ہے۔ اور وہ افراد جو قانونی اداروں میں کام کرتے ہیں، یعنی کہ پولیس ہے یا یعنی کہ کوئی بھی قانونی شعبوں سے وابستہ ہیں، تو ان کے لیے فائدے ہیں اور ان کے لیے نئے راستے اور نئی راہیں کھلیں گی۔ اسکارپیو والے افراد کے اخراجات میں اضافہ ہوگا، اور کسی بھی قسم کی گھر، گاڑی یا کسی بھی قسم کی تبدیلی ان کے لیے فائدہ مند نہیں ہوگی۔ اخراجات میں اضافہ ہونے سے مالی مسائل بھی بڑھیں گے، اور گھریلو معاملات میں تلخ کلامی بھی ہو سکتی ہے، یعنی کہ جو آپ کے گھر میں افراد ہیں ان سے آپ کا خدا نخواستہ جھگڑا بھی ہو سکتا ہے۔ دباؤ کا فی الحال آپ شکار رہنے کے امکانات ہیں، تو لہٰذا آپ ریلیکس رہیں۔ کوئی بھی یکسوئی کی آپ مشق کریں تو اس میں امید ہے کہ آپ اس ذہنی دباؤ والے پیریڈ سے نکل جائیں گے، اور وہ افراد جو ملازمت پیشہ ہیں تو ان کے لیے امکان ہے کہ ان کی ترقی ہو۔ افراد کو مسائل پیش آنے کے امکانات ہیں، اور 15 اپریل تک خدا نخواستہ کوئی کاروباری نقصان ہونے کے بھی امکانات۔ سیجیٹیریس برج قوس والے وہ افراد جو سفر کرنا چاہتے ہیں پاکستان کا اندرون ملک یا بیرون ملک، تو ان کے یہ دونوں ہی قسم کے سفر التوا میں رہنے کے امکانات ہیں، سفروں میں تاخیر ہوگی، تو لہذا اس بات پر گھبرائیں نہیں، ابھی آپ کے ستارے میں سفر کے اشارے ابھی مجھے نہیں مل رہے۔ پارٹنرشپ والے افراد فائدے میں رہیں گے، وہ افراد جو کسی کے ساتھ مل کر مشترکہ بزنس کر رہے ہیں ان افراد کو فائدہ ہوگا، تاہم مالی مسائل آپ کے بڑھیں گے، گھریلو معاملات بھی الجھے رہیں گے، رشتہ داروں سے معاملات بھی الجھے رہیں گے، لہذا آپ کو صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ فی الحال آپ نہ کوئی نیا معاہدہ کریں، نہ کوئی نیا چیک سائن کریں، اور نہ کوئی نیا کاروبار کریں، یہ آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ برج جدی والے افراد کے لیے منگل سے 9:25 پر صبح کے وقت سے لے کر یہ آپ کے لیے بڑا بہترین ٹائم ہو رہا ہے۔ منگل کے دن صبح 9:25 سے آپ کا بہترین ٹائم شروع ہو رہا ہے۔ آپ کوئی اگر نیا کاروبار کرنا چاہتے ہیں یا کسی بھی ملازمت کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو منگل کے دن سے آپ کا بڑا بہترین ٹائم شروع ہو رہا ہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی معاملہ زیر التوا ہے تو اس کو آپ منگل کے دن سے دوبارہ سے شروع کریں تو امکان ہے کہ وہ کام آپ کا مکمل ہوگا۔ کاروبار کرنے والے افراد کے لیے بہت زیادہ فائدہ ہے، اور وہ افراد جو سماجی کارکن ہیں یا جن کا دوست احباب کا حلقہ بہت زیادہ ہے تو وہ کسی نہ کسی الزامات کی زد میں آ سکتے ہیں، تو لہذا سماجی تعلقات میں بھی احتیاط کی آپ کو ضرورت ہے۔ یہ گفتگو نہ کریں، آپ کی شہرت متاثر ہونے کے امکانات ہیں، اور تعلیمی سلسلہ فی الحال آپ کا منقطع رہے گا۔ برج دلو والے وہ افراد جو کسی بھی قسم کی پارٹنرشپ کرنا چاہتے ہیں، مشترکہ کام کرنا چاہتے ہیں، اور وہ افراد جو پراپرٹی کا کام کرنا چاہتے ہیں، تو جمعرات 6:06 پر ان کے لیے بڑا بہترین ٹائم ہے، تو آپ جمعرات کے دن سے 6:06 کے بعد آپ کوئی پراپرٹی خریدیں یا نیا کوئی معاہدہ کر لیں پارٹنرشپ کا، تو وہ بھی آپ کے لیے بہتر ہے۔ تاہم وہ افراد جو اپنا کاروبار کر رہے ہیں ان کے لیے تھوڑا سا مشکل وقت رہے گا، اور برج دلو والوں کے خفیہ دشمن بہت زیادہ متحرک ہیں، تو لہٰذا آپ
کو خفیہ دشمنوں سے محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ صحت کے متاثر ہونے کے بھی امکانات ہیں اور ذہنی دباؤ کا شکار بھی رہیں گے۔ فی الحال آپ بیرون ملک نہیں ابھی جا سکتے، تو لہٰذا فی الحال بیرون ملک جانے کی ابھی کوشش نہ کریں، ورنہ آپ کا وقت بھی ضائع ہوگا اور پیسہ بھی ضائع ہوگا۔ برج حوت والے افراد کے لیے ہفتہ کا دن 8:33 پر بڑا بہترین ان کا وقت شروع ہو رہا ہے۔ جو اپنا کاروبار کرتے ہیں تو ان کے لیے ہفتہ کے دن سے 8:33 پر بڑا بہترین ٹائم شروع ہو رہا ہے، تاہم اخراجات میں اضافہ ہوگا اور مالی مسائل آپ کے سر اٹھائیں گے۔ اس ہفتے وہ افراد جو لون لینا چاہتے ہیں وہ اپلائی کریں تو ان کو اس میں کامیابی ہوگی۔ صحت کے مسائل آپ کو نظر آ رہے ہیں اور مالی پوزیشن بھی مستحکم رہے گی، تاہم دوستوں سے آپ کے تعلقات کشیدہ رہیں گے۔ تو اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے۔